पंजाब हुकूमत ने अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तल कर दी। नवाज शरीफ ने पंजाब हुकूमत को सज़ा मुअत्तल करने की दरख्वास्त की थी। पंजाब हुकूमत ने नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तल कर दी है। निगरान पंजाब काबीना ने नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तली की मंजूरी दे दी है। निगरान पंजाब काबीना ने नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तली की मंजूरी दे दी है। पंजाब हुकूमत ने अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तल कर दी है। आपको बता रहे हैं कि नवाज शरीफ ने पंजाब हुकूमत को सज़ा मुअत्तल करने की दरख्वास्त की थी, जिस पर उनकी दरख्वास्त को मंजूर कर लिया गया है और पंजाब हुकूमत ने नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तल कर दी है। ये अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तल कर दी है। उन्होंने दरख्वास्त दी थी जिस पर पंजाब हुकूमत ने नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तल कर दी है। निगरान पंजाब काबीना ने नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तली की मंजूरी दे दी है। इसी पर बात करने के लिए मोहम्मद इशफाक हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर से। मोहम्मद इशफाक, बताइएगा किन ग्राउंड्स पे ये फैसला किया गया है, सज़ा मुअत्तल कर दी गई है नवाज शरीफ की? जी बिल्कुल, नवाज शरीफ ने जब 2019 में बैरून मुल्क जाने के लिए मेडिकल ग्राउंड से मुतल्लिक सजा मुअत्तली की दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करवाई थी, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने न सिर्फ नवाज शरीफ की सजा मेडिकल ग्राउंड पर मुअत्तल की थी, बल्कि तहरीरी हुक्म में ये लिखा था कि अगर नवाज शरीफ मजीद एक्सटेंशन सजा में मुअत्तली की चाहते हैं तो ये फिर मुतलका पंजाब हुकूमत जो है उस पर वहाँ पर दरख्वास्त दे सकते हैं। तो इस हवाले से अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में सजा मुअत्तली के हवाले से नवाज शरीफ की जानिब से निगरान पंजाब हुकूमत को ये दरख्वास्त दी गई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में, जिसके बाद निगरान पंजाब हुकूमत ने काबीना का इजलास बुलाया और काबीना के इजलास में नवाज शरीफ की सजा मुअत्तली की दरख्वास्त को मंजूर कर लिया गया है और इस तरह से नवाज शरीफ की अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में सजा मुअत्तल कर दी गई है। इस हवाले से नवाज शरीफ की दरख्वास्त मंजूर कर दी गई है, जबकि ट्रायल कोर्ट एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ को अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में 10 साल कैद की सजा सुनाई थी और साथ ही साथ जुर्माने की सजा सुनाई थी। तो उस वक्त 2019 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 4 हफ्तों के लिए नवाज शरीफ की मेडिकल ग्राउंड पर दरख्वास्त मंजूर की थी और ये कहा था कि अगर नवाज शरीफ अपनी सजा मुअत्तली में तोसी चाहते हैं तो ये पंजाब हुकूमत में दरख्वास्त दे सकते हैं। लेकिन जितना अरसा नवाज शरीफ बैरून मुल्क रहे तो उनकी जानिब से दरख्वास्त नहीं दी गई और अब जबकि नवाज शरीफ वापस आ चुके हैं तो नवाज शरीफ की सजा मुअत्तली के हवाले से अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में निगरान पंजाब हुकूमत को दरख्वास्त जमा करवाई गई, जिसके बाद निगरान पंजाब काबीना का इजलास हुआ और उस इजलास में नवाज शरीफ की सजा मुअत्तली की दरख्वास्त का इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में अक्सर जायजा लिया गया, जिसके बाद नवाज शरीफ की अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में सजा मुअत्तली की दरख्वास्त मंजूर करके अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल कर दी और ये उस वक्त तक मुअत्तल रहेगी जब तक अल-अज़ीज़िया रेफरेंस से मुतल्लिक अपील का फैसला नहीं हो जाता। जी ठीक है, मोहम्मद इशफाक हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। साबिक अटॉर्नी जनरल अशतर औसाफ साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, बताएगा पंजाब हुकूमत ने अल-अज़ीज़िया रेफरेंस में नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल कर दी है, इस फैसले को कैसा देखते हैं? देखिए, इसके फैसले की जो बैकग्राउंड है वो कुछ ऐसे है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रुजू किया गया था फॉर द पर्पस ऑफ सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मेरा ख्याल है उस वक्त चीफ जस्टिस अतर मनिल्ला साहब थे, उन्होंने ऑथर किया था ये जजमेंट को, एक बेंच उन्हीं का था जिसमें उन्होंने कहा कि ये पंजाब हुकूमत का इख्तियार है और वो सीआरपीसी की और प्रिजन रूल्स का हवाला दे के उन्होंने ये कहा कि सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस जो है वो उस इख्तियार जो है वो हुकूमत के पास भी होता है और वहाँ पे रुजू करना चाहिए। सस्पेंड कर दी थी उन्होंने सजा, लेकिन इसके अंदर ये ऑब्जर्वेशन थी जिसको चैलेंज नहीं किसी ने किया। तो ये उसी तनाज़ुर में है, उसी का तसलसल है और ये फैसला जो है ये ज़ाहिर है काबीना ने सोच समझ के किया, लीगल एडवाइस के तहत किया। उनके पास एडवोकेट जनरल भी हैं, उनके पास सेक्रेटरी लॉ भी हैं और उनके पास वजीर कानून भी लाजमी है। तो ये एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन है, इसमें कोई किसी को कैसे कोई मोतरज़ हो सकता है इसके ऊपर। इसके अलावा आप देखेंगे कि नायब खुद इन मामलात में, ख़ास तौर पे वो मामला जिसके अंदर एवनफील्ड, जिसको एवनफील्ड का केस कहते हैं, उसके अंदर उन्होंने अपील फाइल नहीं की और एवनफील्ड के केस के अंदर वही शवाहिद, वही जो एविडेंस है, वही डॉक्यूमेंट्स हैं जिनकी बुनियाद के ऊपर मियां नवाज शरीफ साहब की साहबजादी और उनके दामाद को प्रोसिक्यूट किया गया।
سزائیں دلوائی گئیں اور اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو کالعدم کر دیا. تو اسی اس بنیاد کے اوپر وہاں پہ بھی کچھ ایسے ہی بات بنے گی کہ وہ سسپینشن آف سینٹنس ہو جائے گی. اور دونوں کیسز میں مجھے لگتا یہی ہے کہ چونکہ کیسز جو ہیں وہ اجلت میں بنائے گئے، وہ کیسز ایسے ہیں جن کے اندر ایک انڈیو انٹرفیرنس ہوتی رہی، جس کا بارہا یہ تذکرہ ہو چکا ہے. تو یہ سسپینشن آف سینٹنس کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. آپ کو لیگل ایکسپرٹس یہی بتائیں گے کہ یہ ان اکارڈنس ود کانسٹیٹیوشن اینڈ دی لا. جی سر، ایک اور سوال یہ بتائے گا کہ کیا ان کی معطلی کا فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی پیش کیا جائے گا؟ نہیں، جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ کا معاملہ دیکھا تو انہوں نے یہ کہا تو دو جگہوں سے تو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ جب وہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل سننی ہے انہوں نے، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جورسڈکشن میں وہ جو ٹرائل کورٹ ہے وہ چل رہا. ٹرائل کورٹ چلا تھا. جی سر، ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. پنجاب حکومت نے العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کی سزا معطل کر دی ہے. محمد اشفاق کی جانب جائیں گے. محمد اشفاق، یہ بتائے گا اسلام آباد ہائی کورٹ کا کیا فیصلہ تھا جس کے بیسس پہ یہ درخواست کی گئی تھی؟ جی بالکل، نواز شریف جب علاج کی غرض سے بیرون ملک جانا چاہتے تھے تو اس حوالے سے نواز شریف نے میڈیکل گراؤنڈ پر العزیزیہ ریفرنس اور ایون فیلڈ ریفرنس میں سزا معطلی سے متعلق درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کی تھی. تو اس وقت کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے نواز شریف کی میڈیکل گراؤنڈ پر سزا معطلی کی درخواست منظور کی تھی اور انہیں 4 ہفتوں کے لیے بیرون ملک علاج کے لیے جانے کی اجازت دی تھی. جس کے بعد ساتھ ہی ساتھ جب عدالت نے ریٹن آرڈر جاری کیا تو تحریری فیصلے میں عدالت نے یہ لکھا کہ اگر نواز شریف اپنی سزا کی معطلی میں توسیع چاہتے ہیں تو پنجاب حکومت سے رجوع کر سکتے ہیں. جب نواز شریف بیرون ملک چلے گئے تو اس دوران پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے عدم پیروی کی بنیاد پر دونوں مقدمات میں ان کی اپیلیں خارج کر دی اور اس دوران نواز شریف کی جانب سے سزا معطلی میں توسیع کے لیے پنجاب حکومت کو درخواست نہیں دی گئی اور نہ ہی اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی جو پنجاب حکومت تھی انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو چیلنج کیا تھا. جس کے بعد اب چونکہ نواز شریف واپس آ چکے ہیں اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں سرنڈر کرنے جا رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ دوسری عدالتوں میں بھی، تو اس حوالے سے انہوں نے العزیزیہ ریفرنس میں پنجاب حکومت کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں درخواست دی. جس کے بعد پنجاب حکومت نے کابینہ کا اجلاس بلایا اور پھر کابینہ نے متفقہ طور پر نواز شریف کی سزا معطلی کی درخواست کو منظور کر لیا ہے اور یعنی نواز شریف کی العزیزیہ ریفرنس میں سزا معطلی کی جو درخواست ہے وہ منظور ہو چکی ہے اور اب یہ سزا اس وقت تک معطل رہے گی جب تک اسلام آباد ہائی کورٹ میں العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کی اپیل پر حتمی فیصلہ نہیں آ جاتا. تو جو دوسرا کیس ہے ایون فیلڈ کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو اپیل ہے اس کو بحال کرنے سے متعلق درخواست دائر کی جائے گی اور اس میں سزا معطلی کے حوالے سے بھی کچھ ہی دیر بعد جو نواز شریف کے وکلا ہیں اعظم نذیر تاڑر اور امجد پرویز ایڈوکیٹ وہ دلائل دیں گے. لیکن العزیزیہ سے متعلق انہوں نے پنجاب حکومت کو درخواست دی تھی جو کہ منظور کر لی گئی ہے اور اس حوالے سے جو نواز شریف کو العزیزیہ ریفرنس میں 10 سال قید اور جرمانے کی جو سزا سنائی گئی تھی وہ اب معطل کر دی گئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں اور اس سے متعلق اب سزا معطلی سے متعلق اب اسلام آباد ہائی کورٹ سے العزیزیہ کیس میں رجوع نہیں کیا جائے گا. جی ٹھیک ہے. محمد اشفاق ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. اشتر استاف صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر یہ بتائے گا لیگلی ابھی کیا کیا کمپلیکیشنز ہیں جن کا نواز شریف کو ابھی بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ لیگل کمپلیکیشنز ہوتی نہیں ہیں، لیگل کمپلیکیشنز جو ہیں بنا دی جاتی ہیں. مثلا کیسز جو ہیں جو آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی دور میں ان کے معاملات سے شہباز شریف صاحب کے، حمزہ شہباز کے، سعد رفیق کے، فواد حسن فواد کے، احد چیمہ کے، شاہد خاقان عباسی کے، مفتاح اسماعیل، تو یہ ایک لمبی لسٹ ہے. آپ نے دیکھا کمپلیکیشنز جو تھیں وہ لا میں نہیں تھیں، پروسیجر میں تھیں کہ ان کے کیسز میں تاریخیں نہیں لگتی تھیں. اگر تاریخ لگ گئی ہے تو جج چھٹی پہ چلے جاتے تھے. تو یہ ایک کچھ ایسے سلسلے تھے جس کی وجہ سے ان کو پابندی سلاسل بہت دیر تک رکھا گیا. یہاں پہ اب چونکہ حکومت جو ہے وہ سیاسی حکومت نہیں ہے، جی ان کو اپنا کوئی انٹرسٹ نظر نہیں آتا
وہ ایک سائڈ کی حمایت کریں یا دوسری سائڈ کی حمایت کریں. تو مجھے امید یہ ہے کہ کوئی کمپلیکیشنز جو کہ پروسیجرل ہیں یا حکومت کی جانب سے جو ہتھ کنڈے استعمال کیے جاتے ہیں وہ نہیں ہوں گے. اور مجھے تو یہ بھی امید ہے کہ نئی ریت اور روایت کی داغ میں ڈالی جائے. آئندہ آنے والے دنوں میں نہ تو جھوٹے مقدمے بنائے جائیں نہ اس طریقے سے ان کے اندر کمپلیکیشنز پیدا کی جائیں. میں نے عرض کیا آپ سے کہ جو اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں ان ٹرمز آف ایکویٹل ان کے اندر وہی شواہد وہی ڈاکیومنٹس ہیں تو ان کی وہی شواہد وہی ڈاکومنٹس بھی موجود ہیں. سابق اٹارنی جنرل اشتر الصاف اور لاہور سے محمد اشفاق ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ کا شکریہ.